अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। मैं हूँ उस्मा अख्तर खान जी। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान फेस्ट टीवी नेटवर्क पर, और एक नई सुबह का आगाज़ करते हैं, अपने प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। हमारे मुल्क में बहुत से मसाइल हैं और उसमें एक बहुत बड़ा मसला महंगाई का है। सालों गुजर गए हैं, लोगों का रोना है कि महंगाई बहुत है, वसाइल कम है, महंगाई बहुत है। आए दिन प्राइसेस बढ़ती रहती हैं, चीज़ों की, सब्जियों की, फलों की, पेट्रोल की, इसी तरह से हर चीज़ की प्राइस बढ़ती ही रहती है। और एक दफ़ा अगर कीमत बढ़ जाए तो वो नीचे नहीं आती, कम नहीं होती। अगर हुकूमत की सतह पे ऐलान कर भी दिया जाए कि प्राइसेस कम की जाएं, तब भी प्राइसेस बढ़ती ही रहती हैं। आवाम इस मसले से बहुत परेशान है। जो भी हुकूमत आई उसने यही दावा किया कि महंगाई को ख़त्म किया जाएगा, कम किया जाएगा, लेकिन ये सिर्फ दावे ही रहे और इसके ऊपर कोई भी काम नहीं हो सका। इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे रियाज साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? रियाज साहब, ये तो एक ऐसा मसला लगता है जिसका कि कोई हल नज़र नहीं आता, क्योंकि जितनी भी हुकूमतें आईं सब यही दावे करती आईं कि जब हम आएंगे तो महंगाई कम हो जाएगी, लेकिन होता ये है कि जब नई हुकूमत आती है थोड़े अरसे बाद महंगाई और बढ़ जाती है, कम नहीं होती। देखिए, महंगाई बढ़ने के बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जी, और अगर आप कंपैरेटिव स्टडी करें तो आज मौजूदा हुकूमत की बात नहीं, बल्कि हर हुकूमत में, हर दौर में लोग हमेशा पिछले दौर को याद करते हैं। ठीक है, इकोनॉमिक्स की ज़बान में ये जो महंगाई है, जिसे इन्फ्लेशन कहते हैं, इसकी डेफिनेशन ये है कि टू मच मनी फॉर टू फ्यू थिंग्स, यानी चीज़ें कम है, पैसा बहुत है। जी। अब इसको मैं बहुत आसान तरीके से आपको समझाऊं कि आप 60s में चले जाइए। जी। 60s में अगर आप चीज़ों के कीमत देखें तो सोना 160 रुपये तोला था, 10 ग्राम नहीं, तोला। जी। और डॉलर 3 रुपये का था। जी। ठीक है। और इसी तरह से और गोश्त को देखें आप, बकरी का गोश्त 2.5 रुपये किलो था और बड़ा गोश्त 1 से 1.5 रुपया किलो। शेर, ये तो आप बहुत अच्छा अब है ना। लेकिन उस वक्त लोगों की तनख्वाह कितनी थी? 100 रुपये बहुत अच्छी तनख्वाह समझी जाती थी, यानी 100 रुपये में इतनी परचेजिंग पावर थी कि उस वक्त घर का पूरा खर्चा चलता था। अब आज एक छोटे से छोटे मुलाजिम की भी तनख्वाह 15 से 20 हज़ार रुपये है, कम से कम। ठीक है। तो अब अगर आप मल्टीप्लाई करें, आप उसको रेशियो निकालें कि एक आदमी की जो 100 रुपये तनख्वाह थी आज 20,000 है, तो कितने गुना उसकी आमदनी में इजाफा हुआ। ठीक है, उसी रेशियो से आप इन चीज़ों की कीमतों को देख लें, आप सोने की कीमत को देख लें, गोश्त की कीमत को देख लें, या डॉलर को देख लें। तो टाइम पीरियड तो सब टाइम के साथ होता है। जब ये और ये जो मैंने आपको रेट्स बताए हैं, ये कोई बहुत पुरानी नहीं है, 60s की बात बताई है। अयूब खान का दौर है, आमरीत का दौर था, आमरीत के दौर में कहा जाता था। लेकिन उस वक्त भी हम अपने माँ बाप से ये सुनते थे कि बहुत महंगाई हो गई। 1 रुपये की 7 किलो प्याज आती थी। तो मुझे याद है एक मरतबा वालदा बाहर ठेले वाला आया, जब लेने गई तो उसने कहा 5 शेर होगी, तो वो शोर मचाने लगी कि 7 गज़ब खुदा का 7 शेर आती थी, 5 शेर कर रहे हो। इसका तो देखिए, मतलब ये हुआ कि ये सिर्फ हमारा परसेप्शन है कि महंगाई हो रही है, या एक्चुअल में हो भी रही है या नहीं हो रही है। हम महंगाई को तो कहते हैं, लेकिन उसके साथ हम अपनी आमदनी को भी तो देखें। हमारी वो भी तो आमदनी भी तो बढ़ गई है। बिल्कुल। मैंने ने जैसा कहा कि पहले 100 रुपये होते थे, वो जाकर ये सब्जी तरकारी लाते थे, फिर भी पैसे बचते थे। हम स्कूल जाते थे, हमें 2 आने मिलते थे, 1 रुपये में 16 आने होते। आज आप एक बच्चा कितने पैसे मांगता है स्कूल जाने के लिए? तो जितनी मतलब कि पैसा बढ़ा है, जितना लोगों का टू मच मनी, अच्छा चीज़ें उतनी हैं। अयूब खान के दौर में 2 दिन गोश्त का नागा होता था, पीर और मंगल, ताकि हम प्रिजर्व कर सकें अपने मवेशी। तो सप्लाई ज़्यादा थी। और देखिए, इकोनॉमिक्स में सप्लाई एंड डिमांड के ऊपर चीज़ों की कीमतें होती हैं। अगर सप्लाई कम होगी, डिमांड ज़्यादा होगी, तो यकीनन चीज़ें महंगी होंगी। फिर सबसे ज़्यादा, बहुत सॉरी टू से, सबसे ज़्यादा हमारा दिमाग लोगों को नफ्सियाती बनाया फिर मीडिया ने। जब 150 रुपये किलो टमाटर हुए, पूरा मीडिया चीख रहा था। आज 30 रुपये किलो हो गए, किसने बताया? आज अंडे 20 रुपये से 11 रुपये 12 रुपये पर आ गया, किसने बताया? कोई नहीं बताता। तो हम क्या है, हमें एक डायलेमा में डाल दिया गया है इस मीडिया के ज़रिए। अब हम उसको देखते हैं। साइकोलॉजी में एक थ्योरी है जिसे कहते हैं इन्फ्लुएंस्ड थ्योरी। आदमी, इंसान इन्फ्लुएंस्ड होता है अपने माशरे से, अपने इर्द गिर्द के लोगों से। तो मीडिया भी इन्फ्लुएंस करने लगा है। अब मीडिया जब कहता है बहुत महंगाई हो गई, गजब क़यामत हो गई, एक तो ये फैक्टर है। दूसरे सीजनल भी होता है।
کچھ چیزیں سیزن کی نہیں ہوتی ہیں تو مہنگی ہوتی ہیں, جب سیزن آتا ہے تو وہ چیز سستی ہو جاتی ہے. پھر ہمارے ملک میں خاص طور سے مڈل مین کا بہت کردار ہے, جو فارمر سے لے کر جو سبزی منڈی میں آتی ہے سبزی, وہاں کے درمیان ایک مڈل مین ہوتا ہے جو صرف پیسہ لگا رہا ہے اور وہ ڈبل کر کے چیزیں بیچ رہا ہے. پرائسنگ جو ہے وہ پھر دنیا میں کہیں بھی مڈل مین نہیں ہوتا. صحیح, اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو جس کو پیسہ جانا چاہیے ڈائریکٹ وہاں تو جا نہیں سکتا, اور وہ اس کو اتنا حق نہیں ملتا. بیچ میں جو انسان اتنا کام نہیں کر رہا وہ سارا پروفٹ. اور آپ کو پتہ ہے مہنگائی سے جہاں ہم جو کنزیومرز ہیں, جو عام گھریلو لوگ ہیں, فکسڈ انکم گروپ کے لوگ, ان کو جہاں نقصان ہوتا ہے, بہت پریشان ہوتے ہیں, وہاں بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. اچھا, فارمرز کو بہت فائدہ ہوتا ہے, چیزوں کی قیمتیں بڑھ جائیں. مڈل مین کو بہت فائدہ ہوتا ہے. جو یہ ریٹیلر ہوتا ہے سبزی ترکاری والا, اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے, چونکہ ہر چیز پر 1-2 روپے بڑھا دیتا ہے. دیکھیے فرض کیجئے مثال کے طور پر آپ کے گھر کے بجٹ میں 1000 روپے کا اضافہ ہو گیا, ایک فکس انکم والا, تو وہ تو مجبور ہے بیچارہ. لیکن یہ کاروباری آدمی کیا کرتا ہے, ہر چیز پر اگر 1 روپیہ بھی بڑھا دے تو وہ 1000 روپے کو کور کر لیتا ہے, تو اس کو کوئی اثر نہیں ہوتا مہنگائی کا. لیکن دیکھیں انفلیشن تو ہے, ٹھیک ہے, اس کو تو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے, انفلیشن تو ہے بالکل. پرائسنگ جو ہے, انسان کی جو قوت خرید ہے اس سے زیادہ جو ہے وہ چیزیں مہنگی ہیں. یہ چیز تو یہاں پہ ہو رہی ہے. اگر ہم دیکھیں پچھلے اگر 10-12 سال کا بھی ڈیٹا نکال لیں تو اگر آپ پرائسز چیک کریں تو بہت زیادہ فرق آ چکا ہے پرائسنگ میں. اور اگر میں باہر جاتی ہوں, دوسرے ممالک میں جاتی ہوں, اور وہاں پہ میں یہ دیکھتی ہوں کہ اتنی پرائسز نہیں بڑھی ہیں, یعنی کہ شاید 1% یا 2% اضافہ ہوا ہوگا پرائسز میں. لیکن یہاں پہ پاکستان میں آپ دیکھیں تو بالکل 50-60% جو ہے پرائسنگ وہ بڑھ چکی ہے. تو یہ چیز تو ہمارے یہاں ہے. ہاں, اس کی وجہ یہ ہے کہ جب گورنمنٹ کے پاس پیسہ نہیں ہوگا تو وہ مختلف چیزوں پر انڈائریکٹ ٹیکس لگا کر اپنے خرچے پورے کریں گے. اب آپ ٹیکس دیکھیے کتنا بڑھ چکا ہے. اور پھر قرضے آپ دیکھیے, میں ایک ہی صرف مثال دوں, لاہور میں اورنج ٹرین کا منصوبہ شروع ہوا, بڑا لوگوں نے دھوم مچلی, صاحب بہت ہمارا ملک جدید ہو گیا. آپ کو پتہ ہے اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ 8 کروڑ روپے جو ہے اس کا ٹکٹ ریونیو حاصل ہوتا ہے, ٹوٹل 8 کروڑ. اور اس کا بجلی کا خرچہ کتنا ہے؟ 9 کروڑ 75 لاکھ. باقی اخراجات چھوڑ دیں آپ, تو گورنمنٹ کو پیسہ دینا پڑ رہا ہے نا بھائی, اس کو چلانے کے لیے سبسڈی دینی پڑ رہی ہے. تو آپ بجلی کو دیکھیے, آپ بجلی جو ہے وہ تقریباً گورنمنٹ کو 17 روپے پر یونٹ سبسڈی دینی پڑ رہی ہے. تو ہماری ایکسپورٹ بھی نہیں ختم ہو چکی تھی, امپورٹس بڑھ چکی تھی, ریونیو تھا نہیں, اور گورنمنٹ کو سبسڈی بھی دینی پڑ رہی ہے. اور آپ یہ دیکھیں ڈالر کہاں پہ پہنچ رہا ہے, ٹھیک ہے, آج 160 روپے سے اوپر ڈالر ہے, جبکہ اگر 10 سال پہلے 12 سال پہلے دیکھیں تو 60-65 روپے تھا ڈالر. تو اب اس کا آپ دیکھیے اگر ریشو آپ نکالیں تو بہت زیادہ انسین. ایکسپورٹس نہیں ہے نا, ایکسپورٹس کیوں نہیں ہے؟ آپ کے پاس انڈسٹریز نہیں ہے. آپ نے کون سی انڈسٹری لگائی آپ مجھے بتائیے, اورنج ٹرین اور جنگلہ بسوں کے علاوہ آپ نے کون سا کام کیا؟ اور وہ بھی آپ کو پتہ ہی ہے, ہم سب کو پتہ ہے کہ میں نے بھی بتایا نا کہ وہ تو سبسڈی دینی پڑ رہی ہے. تو آپ یہ مجھے بتائیے کہ پراپر پلاننگ ہی نہیں ہوئی. پراپر پلاننگ نہیں ہوئی. آپ نے صرف سوچا کہ تنخواہ دار طبقے کے لیے انڈائریکٹ ٹیکس لگایا. آج آپ جائیے جو بھی چیز بازار سے خریدیے اس پر سیل ٹیکس اور GST لگی ہوئی ہے, وہ ہم دے رہے ہیں. وہ بھی ہم دے رہے ہیں, ہم اپنی تنخواہ میں سے بھی ٹیکس کٹواتے ہیں, وہ بھی کٹواتے ہیں. اور اس کے علاوہ جہاں بھی جائیں, اگر ہم کھانا کھانے جاتے ہیں تو اس کے اوپر ٹیکس کٹتا ہے, ہم اگر ایک پانی کی بوتل بھی لیتے ہیں تو اس کے اوپر بھی ٹیکس کٹتا ہے, ہر چیز کے اوپر ٹیکس لگا ہوا ہے. تو یہ مہنگائی ختم ہمارے پاس نہیں ہو سکتی, کم ہو سکتی ہے جب تک کہ ہمارے ملک کی ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی. گورنمنٹ اب دیکھیں 4 کروڑ جو ہے رجسٹرڈ ہیں بینک اکاؤنٹس, کمرشل بینک اکاؤنٹس, یعنی, اور اس میں سے صرف 1 کروڑ لوگ ٹیکس دیتے ہیں. اب آپ مجھے بتائیے گورنمنٹ کے پاس پیسہ کہاں سے آئے گا؟ ایکسپورٹس بھی نہیں ہے. وہ تو اب اللہ کا شکر ہے کہ بڑھنا شروع ہے. تو ہمارا میڈیا بھی لوگوں کو یہ نہیں بتاتا کہ بھائی مہنگائی اس وجہ سے ہے اور یہ چیزیں دور ہوں گی. کچھ لانگ ٹرم پلاننگز ہوتی ہیں, بالکل ٹھیک ہے نا. ہم کہیں باہر کے ملک میں بھی اپنی ٹریولنگ کے لیے جانے والے ہوں تو ہم 6 مہینے پہلے سے تیاری شروع کرتے ہیں کہ ہمیں جانا ہے فلانے. تو ملک کے لیے بھی ایک ڈائریکشن ہوتی ہے, آپ اس کو دیکھنا پڑتا ہے. اس وقت ملک میں جو بھی پروجیکٹس ایسے ہیں جو لانگ ٹرم ہیں جس کا فائدہ ہو سکتا ہے, وہ کون بتاتا ہے؟ کوئی بھی نہیں بتاتا. بالکل. تو لوگ تو بیچارے اس مہنگائی سے پریشان ہو, اور ایسے جب قیمت کم ہوتی ہے تو خبر نہیں چلتی. وہ پرنٹ میڈیا میں ایک مثال ہے, کہا جاتا ہے کہ اگر کتا انسان کو کاٹ لے تو وہ خبر نہیں ہے, اس کو آپ خبر نہیں لگا کہ کتے نے ریاض صاحب کو کاٹ لیا, یہ خبر نہیں ہے. اگر ریاض صاحب نے کتے کو کاٹا
تو وہ خبر بن جائے گی. یعنی انسان کتے کو کاٹے تو خبر. بالکل میڈیا یہی کر رہا ہے. تو وہ چیز آپ دکھائیں جو مہنگی ہو گئی تو خبر ہے, سستی ہوئی تو خبر نہیں. بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے ریاض صاحب, بالکل صحیح آپ نے کہا, اور اس میں پلاننگ کی بہت ضرورت ہے. ہمارے جو اکنامک پالیسیز ہیں ان کو بہتر کرنے کی, ان کو پراپر پلان کرنے کی بہت ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ کا. اور اس کے ساتھ ایک بریک لوں گی, بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں اپنا پاکستان میں.